الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم لأقامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد خير بريته صلى الله عليه وعلى الأنبياء ونبيته. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فائدين دا تدعي، فائدين دا ذكري، قرآن فائدين دا قرآن بالتعليم فائدين دا تدعي. شكو، جرى آدمي كو آخرت دي فكر ہو سي، واقعی میں عالم کرنے بھئی ہاں نصیحت سکھا یہ تو آخرت بھی ضرورت نہ ہوتی نا واقعی میں گاؤں والے کرنے بھئی ہاں لامن سنا لامن سنا واسے سارے کنو گھر میں سے رکھوانے فلانی شہر دے فلانی شہر دے فلانی ملہ دے یا کا مجلس سننا تو یا بدت بدت ہے تو حرام یہ سننا تو یہ تو فعل معصوم لکھو یہ فعل معصوم ہے مجلس کا ہوں میں کہا پر تجھے جو کہنے دے نہ ہو بندے آنند کے بھائی نہ ہو یاد رکھا ہے بندے اوسن گندے کہنے تو جو دن آج سنو گال سن سب کو نو پہلی چیز کیا ہے دین دین دے 70 فرقے ہو گئے کیڑا صحیح ہے کیڑا غلط ہے جیرا محمد دے زبان چوں نکلے او کھڑی یہ دے سمجھ جیرا محمد دی زبان چوں نہیں نکلا او صحیح کر ہن آؤ محمد دی زبان کائیں کریں گے چار امام اہل سنت والجماعت دے لیک ہن عالم ہن لیکن 80 ہجری دے بعد جمعے یہ تو سمجھ دی 80 ہجری دے بعد جمعے اتے نادر زاد عالم بھی تین 33 سال امام اعظم پر ہو سی تو 33 سال جمع جا کرو میں جا سمجھ دا باقی پرائے بزرگوار ہوں گے بعد جمعے ان کے آنے انہیں کہاں سے مدین کی جو لوگوں کو ان کو نسون ان کو نسون ان کو نسون شیعہ دین کہیں تم جبھے رجل اچھا ہے محمد کو نجل مشافہ دین علی جبھے حکم جبھے حکم میرے سمجھ جاتے تو بابا سمجھ کریں جو یہ کرو تو روح پر روح کی دھونے حسین کو نو کہیں دین جبھے سجاد جبھے سجاد کو نو کہیں دین جبھے محمد باقر جبھے محمد باقر کو نو کہیں دین جبھے جا پر صادق جبھے ان ایک دل مشافہ کی دنیا رسول کو مجھے سمجھتا تو ہنائے کنے رسول دی پوری شروع انہیں سنی سنوائی کے جی دے مجھے سمجھتا انہیں دا خود صحیح کے کو جو غلط تو کہا سمجھئے گے دیوہ سے اصلا جا پر صادق جو دروازے دے جو تو سو بناوت سے محتاج کہنے ہوئے قیاس سے محتاج کہنے ہوئے سارے کل ساری شریعت نامیں بھی موجود ہے وہ شریعت ایسا ہوئی سمجھئے گے بات تو حالے کو صحیح شریعت محمد بھی موجود ہے این واسے تو سان کے اسان اہل بیت کا تامن پکڑے ہیں یہ سنان سے نہیں شریعت نہ ہوا تو وہی سارے کو جنہ لگ دیا سالہ کو دن وہ لگ دے جو محمد کی شریعت دا محافظ ہو جو آمدہ مسئلے لکھے جو آمدہ قول سکے کو نکل کرے اور جو ہے کہیں تو گال مندہ نے سکے کہ جو تو رسکہ دے رہے ہیں اسان جو رستہ کی دے جو رستہ ہی واسطے بھی دے تھے جو صحیح شریعت بنائیں سمیں جو کیا آپ راستہ ہی نہیں کریں گے یہ جا سمجھتا اچھے اس دن بات ہی کائیں نہیں کریں گے اس دن بات کون کریں گے میرا نا جاندہ ہوئے کہ قرید قرید کے آیتے دے کلو مطلب کو کرنے انہیں کہ بنایا مطلب پاک پیغمبر دے آیا ہوئے ان واسطے اسان ہنائیں کریں شریعت سے تو جو فرمائیے دین دے بناون والا اللہ بچانون والا رسول اللہ
پہنچاؤن والا رسول اللہ بچاؤن والا اسد اللہ کیا مطلب حفاظت کرن والے مجھے 11 پتر ہو جا دوں گا پر بابا ایدر کی میں بچیں گے تو کتے کا پتر مرد کھڑے نہ کرے تو پچھلے کے مقابلے سے کسی داڑھی والے دیکھیں کالی داڑھی والے دیکھیں دوسرے کو بچے نہیں بس سارے امتحان میں کوئی بھی جن گنا گھن کے جو والا ہے وہ ہمیں کو تو ہمت لیں گے کہ وہ ہمارے کو تو ہمت لیں گے میں کہوں سچا تو لوہا بجا ان کو یہ تو کام نہیں ہے جن کے نال سجے کا سو جبری ہے کبے کا سو نیکائی ہے ابو اسرائیل نے پچھو دعا محمد کیے ان کی خود کو حق قبول کر لگا میں کیا سمجھتا سیدھا بنا مرحب کے مقابلے سے تم ہی کھائی گئے نہ میرے نہ مرحب اگر سمجھ کی کری ہم تو میرے نہ ہے گرے کر رہا ہے بہت کرے تو پیچھا دے والا گھر بڑھ نہ کر تو ہمنا کر کھن سے بھی خواہ پوری کر کہ علی دا کا مجرادہ تو لے تم اپنی حاجہ پوری کرنے یا کوئی صورت کا نہ کرے ہم تو مرحب کو نہ کر وہ حملہ کی کے علی جو حملے کو روک کریں تلوار چھٹ کے جو ماری ہے گاں گاں کرے لایا کر رہی ہے کہ میرے کتے کی بھوک بھی چھیک لیا رہا مگر جے لوگ آنے کے لیے آئے رسول نے نام کہہ رہے تھے اس دعوا سے مہاجر پر جو نہ کیا یہ نام لکھا ہے لہو کے ان رایا کا قدم کل جھنڈا دے سا جوان کو کون یحب اللہ و رسولہ اللہ کوئی ہمیشہ دوست رکھ دے اللہ دے رسول کوئی ہمیشہ دوست رکھ دے اللہ کے اللہ دے رسول ہی کو ہمیشہ دوست رکھ دے اور بس رکھے کو ہمیشہ دوست رکھ دے جرا کوئی گناہ نہ کر میں کیا سمجھتا جرا کوئی اللہ کی بے سنمانی نہ کرے دوسرے مانے معصوم ہے میں کیا سمجھتا کرار فرار نہیں دور کے حملہ کریں گے نہ خدا کا ہی ہوں معصوم ہونا نبی کی کلام نال ثابت ہو گیا جرار ہونا نبی کی کلام نال ثابت ہو گیا کرار ہونا نبی کی زبان مبارک کو نہیں دیا میں کیا سمجھتا آج ہی آمد ہی نہیں تو جو تُو سچ گتے ہیں کہ تُو بنیا انہیں تو پچھے تیرے مرحب کو نہیں لے رہے ہیں میں کیا سمجھتا ہے کہیں گے آہ ہمیں کیسے ہوئے برنگا مانا سلوات کرو محمد بندے کو سننی دے ایک گنگا ہے گنگے لو ہوں بندے کو میں کیا سمجھتا بندہ کون ہے علی کی بات جب کدا ہی بندگی ایک فرق نہیں آنا پہلے ایک اور مسجد نماز پڑھا کر دی سائل سوال کی تو کوئی ہے نہ کو کہیں شہر ہے کہیں کہیں شہر نہیں کہ ہاں رسول جی رسول جی کو خانے لینا میں علی علیہ جا کے کام میں نبوت کرے تھے اس لیے میں ہاتھ سے چاہتے اشارہ کی تو آہاں کیا مستری لہا ہے نہیں سمجھے لہا ہے موجود ہے کہ دھرتا کی پہلے کبھی علی جی نماز کرے گئی گوڑے کو چھوڑے تو ہاتھ سے چاہ کے بھی اشارہ کی تھی نام مرادہ جہاں بھی نماز جا کر دے وہ تو لوہے محفوظ کرکار تھا کہ آیت کیا نازل کریں گے تو بے دے یہ تو در کیا بنے او لوگ جو رمان رمان میں اللہ کی ذات دے تھے اچھے رسول بھی ہوگا تو بھی سکاہ آتے دے علی کے افعال میں جب قرآن آشے سے مطا خیال ہوئے میں کیا سمجھتا تو کیا کیتے ہیں یہ پرائے جائے آج کو پوری نے کھا جا مسکین کو حضور کو تو یقین کو کھوانے میں پوری حال عطا کی جاتی ہے تو ہی نے ہنا لسان میں سنا ہو پہل سمجھ دے تو کہیں گے سمجھ دے ہاں اے خدا جہبار ہیں امام کو ان کو حدا دیتے دین آدم کو دیتا ہے ان کو نبوت دائی کو امامت ان کو خلافت دا ہنا کو یہ خلافت جنہیں اندھے آکے کوئی نہیں لگا انہیں بھی آکے بھی کوئی نہیں لگا میں کیا سمجھتا محمد کو نبوت دے تو امام دے تو خلافت دے تو محمد بھی آکے بھی چار پانچ بندے لگا میں کیا سمجھتا
ਲੰਘੇ ਦਾ ਨਾਲ ਨਾ ਲੱਗਣਾ ਇਹ ਅਲਾਮਤ ਕਹਿਣੀ ਜੋ ਮੁਦਈ ਦੇ ਰਾਏ ਉਹ ਜੂਸ ਹੈ ਮੁਦਈ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੁੰਦੇ ਨਾਲ ਮੋਜ ਦੇ ਦੇ ਦੇਖਣੇ ਦੇ ਮੌਜੂਦਾਤ ਹੈ ਨਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੌਜੂਦਾਤ ਕਹਿਣੀ ਤੋਂ ਹੱਕ ਹੋ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜੋ ਕਿਤਨੀ ਖਲੀਫੇ ਕਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮੌਜੂਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਕੋ ਜੇ ਬਾਬਾ ਉਸੋ ਮੈਂ ਦੀਨ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਸਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੌਜੂਦਾ ਤਲਕ ਕਰੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਜੂਦਾ ਦੇ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ ਬਗੈਰ ਤਕਰੀਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਗ ਨਾਗ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਉਹ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਉਹ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਭਾਈ ਬਹਾਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਭਾਈ ਕਾਮ ਦੇ ਪਰ ਇਹਦੇ ਤਨੇ ਮੇਰੀ ਕਿੱਥਾ ਹੈ ਉਮਤ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸਾਰੇ ਰਸਤਾ ਦੇ ਦੇ ਯਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਅਲਮ ਨਾਗ ਜਾਂਦੇ ਪਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਕਰਾ ਲਾ ਆਵਾਂਗੇ ਉਜਰਤ ਮੁੰਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੇ ਰੋਗ ਤੁਮ ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਏ ਕੋ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਏ ਕੋ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਸੀ ਆਖਰ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਤੋਂ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਕਰ ਉਹਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅਲੀ ਸਮਝੇ ਜਾਂ ਉਹ ਸਮਝੇ ਜਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਲੱਖੇ ਤੇ ਗਾਇਬ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵਾਂਗੂ ਅਜੇ ਖੁਦਮਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਬਸਾਰੇ ਸਨ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕੌਣ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਆ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਵੀ ਡਰਨ ਜਿਨ ਵੀ ਡਰਨ ਰਸਤੇ ਵੀ ਡਰਨ ਜਿਬਰੀਲ ਵੀ ਡਰੇ ਮੀਕਾਇਲ ਵੀ ਡਰੇ ਨਾਰਾ ਕਿਉਂ ਮਰਨ ਵਾਲੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਇਹ ਜਿਬਰੀਲ ਦੀ ਸੁਨਤ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਆ ਗਏ ਲਾ ਫਤਾ ਇਲਾ ਅਲੀ ਲਾ ਸਾਇਫ ਇਲਾ ਜ਼ੁਲਫਿਕਾਰ ਜਵਾਨ ਅਲੀ ਇਹ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਜ਼ਬਰੀਲ ਵੀ ਤਕਲੀਰ ਕਰ ਰਹੇ ਜੋ ਤੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਮਰਨ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝ ਲੇਕਿਨ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਗੱਲ ਫੇਰ ਨਾਰਾ ਹੈ ਹਿਦਾਇਤ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝ ਇਹ ਨਾਰਾ ਹਿਦਾਇਤ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮਸੀਹ ਤੇ ਖੋਲਿਆ ਬਾਂਗੀ ਦਾ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿਆ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸਮਝਦਾ ਮਸੀਹ ਤੇ ਕੁੱਤੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਕਿਆ ਬੋਲਦੇ ਨਿੰਬਾ ਲਿਆ ਦੇ ਸਭ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਦੇਣਾ ਵਾ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਪਤਾ ਨਾ ਕਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਤਾ ਮੈਂ
नदी बनाए तो सही है जो तुम एक सूरत इन्ना आसन न कर कर सब मंगवाओ जरा बुखार का खा ले मेरे को आगे लागे ना तुम वाले तुम आज उसकी क्या करेंगे क्या दे कमी ने वो जादू है या अल्लाह की तरफ से एजाज है जरा मोहम्मद को ताकि से मोहम्मद होने भी जो तुम कुरान है जीवे मौजूद है मेरे को रोज कुरान दा मौजूद है डालिया ना क्या डांगने का नहीं कुरान दा मौजूद है मैं कहने का नहीं सारे ग्रुप में मैं कहने कुरान दा मौजूद है जे थोड़ी नहीं मैं घर से ने सिर वे सिर दर्द हो मैं क्या समझदा ये मैं हमने अपने सिर के दर्द से रख पाई था वो खाए रख के खाया वो क्यों जो मैं हमने ना सब खत्म कुरान दे देख मिल रहा मैं कौन तो क्या रिशियत कुरान को मिल उन्हीं के बैठे मैं तेरे कुरान में बोल रहे थे मैं नहीं मनेगा कोई को आज तुम बोल गए क्या नहीं कुरान करा रहे थे ये कुछ करे हैं तो पैसे पे तो हम दो तो सारे को रोके रहा कुरान कुरान है जो कुरान है कुरान असारे हक भी चीज है असारी जिंदगी कुरान देना ले तो कुरान भी तरक्की सादात देना है सलाम दवाई में सल्ला करो कौन अल्लाह अली को पूछो अली खुदा की नाम और मैंने मानी नाम का पता नहीं था लोग खुदा पैदा की थे लोग पता है मोहम्मद को खुदा पैदा की थे लोग पता है नबूवत मोहम्मद को खुदा दी थी इमामत में थी ये रे इमाम को न पूछो ये कहना आपकी पता नहीं खुदा है या कहीं ना ये रहा यकीन देना आप ये तो यकीन देना आप से वो तो क्या जो मुंह आते हो जो आते हैं अजय जो है जो आ जाओ और मैं उसी को खुदा दे हुक्म ना बस कर मुंह है आज ही दबाने हजरत साबित का जो घर है इतना हूँ मुझे तो ये उगड़ी और अपना भी देती है क्यों मेरे बच्चे का गुजारा है जैसे गाँव मर गई होंगे क्या कर तू क्या चाहती है अल्लाह इसे जिंदा करे ये लक्ष्मी मारी इसका जो कम दे रहे मिल रहा तो उठी खड़ोती इंसान अभी लाल उम्र में को जिंदा करे लाए धीरे धीरे वो जो बात बाकी अंबिया ने को मनो सारे मोल जो सारे मासूमियन जो करूँ हम मत अकार बुलंद आवाज में सलवात करो कौन मोहम्मद पहले कुरान को मुझे पूछो कुरान की आवाज आंदी एक है जो है वह यासीन ऐसा में ए हक ऐ हक दे सुनन वाला यल कुरान अल हकीम कुरान हिकमत वाले भी कसम है यानी वो गवाह है इन्ना का यमीन अल मुरसलीन तू रसूल ने तू है कर रसूल अला सिरात मुस्तकीम तू रस्ते दे मजा समझदा तो मोहम्मद कौन है कुरान के लिहाज नाल रसूल भी है सिद्ध रस्ते पे भी है ये रंग मुकाबले पे उसकी उदीन के रस्ते पे और उसकी रसूल क्या और जो था का बेईमान पर कौन अली और जो नाल पाकर भी तकरीर है अली के सदाए ये आंखों का बयान करा एक फरमान है मेरी सर कहरी सोने वाले ये संसार सुनने हाय हाय तो जोग बढ़े हा बकवास करे हा असं निराशी हो आपको स्वागत कर सद के सद को कह दो सैयद माने वाले शर्म नहीं जा कौन अली अल आमिर अल्लाह बिल अदल वल एहसान अली हुक्म करेंगे ना अल अदल से एहसान दे अल बाकिर ने उलूम अल अदियान जितनी दीन दे इल्म सारे कुतीर के तह तक पहुंचने वाला अत्ताली ने सवरल कुरान कुरान ने सूरतें दी तिलावत करने वाला और साकेत ने हिजाब शैतान शैतान ने गुमराही के सर पे खुशी रंग वाला अल जाने ले अहकाम अल कुरान कुरान के अहकाम को जमा करने वाला मैं क्या समझता और किसा गोला मुनजर उन्हें सर तुम मेरी दुखी तकरीर पसंद मन गई इन्हें वो किसा जो तो नहीं डिंगे नुकते ध्यान न करो क्या नुकते ध्यान न करो अल्लाह अली का मौत आज अली अल्लाह मारे है रे बोलूं दे पुत्र क्या से भांग अल्लाह कहीं का मौत आज नहीं अली हर दम तक मर्दे दम तक अल्लाह का मौत आज लगवियात सान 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 के ये आपने अकायदी में जा दो पता नहीं क्या बनाओ ये नहीं ये और तकनीर क्या करने हूँ ये भी नफरत की थी ने उसको दावत नहीं करने ना मुरादों का ये सिर पे चाबी दे आवाज़ कर दे मुहाजरों के इतना आ रहे हैं मैं क्या समझता
فلانا ہے فلانا ہے فلانا، اور خدا کے بندے اسی بندوں سے جانے دیتے رہو، یا ایسوں پر خواہ یا فضائے خاندان میں لگوا کے پر خواہ لغویات لگنی الحاکم بین الانس والجان. علی نے پھر فوراً لاجلورا جان دے ہوئے وہ کیا کرنے میں مجھے تو اور سوچ لے ایل ہوا دلدی اور گولی تھی کیا ملی میں کیا سمجھتا ہاں کیا چاہ رہے بلوڑا نہیں جا رہا ہے غلط ہے کچھ دیر کے بعد میں روح کچھ ہی کرے وہ کیا ہے اگر میں جنہ مسلمان سارے کافر جن سب مرے لن تو بندہ بول بندہ جیسے آئے حاجی احمد رحم و جتی داری والے ان کو سونے ویسے اگر میں تو مجھے بولی نہیں سکتا تجھے تو کیوں نے اون یا پر ہمیں دے بھیرا دی جاؤ ہیں جتی داری والے سوائے صاحب امام یہ جاتی سارے سے کیسا نہیں مگر ابھی صاحب ایمان سے بنے گیا یا علی بندو تو سان اینا ایسے جو جن جن کیا کرے سن پہلے تلوار چہلا بغل ایک پہلا جن جن کو نال کرے گا تو کہنے تو حصے دے پہاڑ کا کھلنا علی دے وچ ونجنا تلوار کا چاونا علی دا غضب غضب اللہ ہے علی دا ہے حق ید اللہ ہے تلوار کو چاہ دے کے قطر کرنے شروع کی تو کتے دے کتنے بھجن شروع کی تو یار کھلے سے کلمہ پڑھ دی علی ساتھ نہ ہو نا تو سے کلمہ پڑھ علی ساتھ کلمہ کہنے گا سمجھ میرا دین میں دے کر ان دنیوان سب دا خلیفہ رسول کا سکھا میں سکھا تو تو اچھی تو نمجا جو جار من جاتا ہوں میں خلیفہ رسول ہوں کہنے گا بھول ہوں بھول ہاں اب تو کے نحلے سکے نہیں جانی تو تو کیا پتا اب من دے مانے کے تو نہیں ہوں گے تو تو کیا لکھا ہے سنگو اور سالت باب دا خلیفہ ہمنا کے کو آجی علی قرآن دے ستر کا ہے نماز ہے میں دا سمجھ دا ایک رات ہے جو تقریر کی تھی اس بسم اللہ کی جے دی تین چیزیں دے دی بسم اللہ کی تفسیر ختم ہے میں کیا سمجھ ڈاکٹر صاحب اصلا ہوں دو عالم کو جانے رسے اصلا آپ نے جاہل کو جانے میں کیا سمجھ دا جاہل اور سی کی بلا سادہ کھڑے سی داری منہ کو یا سی حضرت کی بلا سادہ میں جو مجرد پڑھا ہوں کہ جانے جا رہی تقریر کیا کہے تو جھلو نوجوان سارے پہنے ہم اڑائی لیتا ہوں کیا مروان دا سپاہی سید ہے سردار ہے سب تک میں مجھے ختم بھائی والا ہے میں چلے سب میرا مچھا ختم کی نہیں ڈاری بٹھاؤ اللہ محمد سین جو گیا جتی دی روک نال میرا مچھر ٹکرا دے تو ڈاری بٹھاؤ مجھے سنن کا میں تو آپ نہیں آدھا داری رکھو یا نہ رکھو حسین داری کا نہ منوانا میں تو سمجھتا علی داری کو نہ منوانا علی اکبر داری کو نہ منوانا داری منانا نال آدمی ساتھ سے فاجر بنو ہے سانے بنو جہزان اکثر ہی بنوائی کرو تو جو غلط منوانا نہیں تو جھومے رہے جارے نہ بنوائی تو سن دے تو وہ کہہ رہے تھے سن دے کون محمد اندے موجزات عزیز ہاں ہاں دلیل من طلبا من حل بیان یہ رشادہ بیان علی کو پتھو راہ پر نظر الزاکر لے رب دے ہی اپنے رب کو یاد کرنے والا دی کوئی تے راہ بہت زار رہے الراہ رب دا ہوں از اشتد الظلام یہ سخت اندھاری رات ہو گیا علی اپنے رب کو نظر دائی سن لکھیں مجھا سمجھا ابو جائے وی زیر الزاکی والراجر بدھن والا کمال دے پاسے ترجیح حاصل کرنے والا بغیر جواب الفاطر لے اورات نسوان اور کے پردے کو کام کرنے والا الفاطر لے ما اولا بے الواحد المنان شکر کریں گے اوندا جرا واحد ہے تے احسان کرنے والا الفاطر
یوم ضرب وقت عام جنگ والے مقام دو کے جی علی صابر رہ گیا کوئی خبر ابو الفارق نے روح سے اکران مد مقابلے کے سرے کو کپن والا واقعات ابو کوئی الطالب نے حق کلا غیر مطمئن اللہ کے حق کو زور نال طلب کرنے والا بغیر سستی الظاہر الا اہل الزمان زمان والے کے واسطے ظاہر ہے غالب ابو کیا ہے العلی علم ہو خدا علم قرآن میں وچ بلند ہے سارے لوگوں کو الغالب للشجعان دلیرے کے اوپر غلبہ حاصل کرنے والا الخالق للرؤوس والأبدان دشمن کے سرے کو اور بدنے کو کٹن والا علی ابو کیا ہے قاف القوی شدید الارسان قوت والا کے سخت رکنے کا مالک ابو الکامل بلا نقصان کمال والا اور نقصان کرنے اللہ جن لے عوامر رحمان رحمان کے حکم کو چمبڑ والا نہ چھوڑن والا میں سے عمل کرنے والا المزوج بے خیر نسوان او علی کے لیے شادی خاتون نال ہوئے جو کل عورتیں بھی سردا میں کیا سمجھتا ابو غلط آدم جناب مریم جناب بطور کو نشان ہے زیادہ دفاع کریں میں کیا سمجھتا ان کے برابر بھی کوئی خاتون نہ پہلے گزرے نہ پوچھے چلو ابو کیا نام نیم نون انامی ذکر ہو فل قرآن ان کا ذکر قرآن ہے میں شہور ماروں ابو واہ الغنی لمن والا ہے بالایمان وہ غنی ہے اونڈا جیرا اونڈے نال دوستی رکھے نال ایمان الیسر الہادی بل برہان ہدایت کریں گے دلیل دینا الیسر والسہل لمن اراد منہ الاحسان جیرا اونڈے نال احسان طلب کرن آیا علی اونڈے حد کے کنر مائی کب لیندا نہ آئی دور دور کے دے گئی نا اچھا بھائی میں تھوڑا جا غاز بھی کروں گا توجہ ہے جی داد دو واز دی تو میں واز کرم نہ دو کہ میں سب سمے سکنا ہو تو میں واز کی جائے نہیں نو کلمے ترائے مناجات وچ ترائے حکمت وچ ترائے آداب کتنے کلمے ہیں نو کلمے اللہ رات کے دل دے وچ جاگ گیا ہاتھ تے لیے جھن تے نہیں نہ کھڑا ہے نا اینا کیا کرے بابا سان کا خالص دنیا دار خالص دنیا دار نے ماں کیا ہونا اصلوں بے دین ہو میں کیا سمجھتا سید فکرہ کوئی نہ جب تکلیف ہونی ترائے مناجات واسطے کیا ہے کفادی ایلنا نکونا لکاد با میں علی کی کافی عزت ہے جو چیلا بن گا کفادی فخرن ہم تکونا لی ربا علی کے واسطے کافی فخر ہے جو تو علی کا رب بن ہم تا کما اوہے تویں گے جی میں چاہتا میں کون بڑا جی میں تو جا پر یہ جو فکر ہے تو محمد کو نہیں مکانی سنے آدم کو مکانی سنے میں تکا رائے کے سن جانا ہی ہے وہ تیری کیا قیمت ہے پورا سن تیری کیا قیمت ہے تیری کیا قیمت ہے علی فرمائے گے قیمت اور مارے ایمان یو حسین ہو آدمی بھی قیمت اندہ سونہ کم یہ کام ہم تکیم کی ہے کام کہنے پیتھوں کھلے قیمت المرء ما يحسن ہو آدمی کی قیمت کیا ہے ان کا چلنا تھا ما حلق امرء عرف قدر جے اصلی قدر کو پہچانے ہو کریں حلاق نہ کی والی قدر کیا قدر ہے اول ہو نطفہ اول قدر قدر آخر ہو جیسا آخر مرداد ان کے نہر ارکا تو گھر بدبودار کریں گے میں کیا سمجھ گیا پھول مہر بکا مچھر جنگ مریں گے پانی اچھے پہنے موت نہ کے ہوں گے رزق کے طاقت نہیں رکھتا موت کو روک نہیں سکتا کتنا بجا لیے من آ رہا تھا قدر ہوں میں اپنی قدر کو پہچانے اور نہ ہلا تھا کہیں حالات میں کیا کیا ہے المرء مخبوب تا کا لسان ہی آدمی اپنی زبان کے پلے کیا انہوں سے پتہ لگتی عالمی ظاہرے شریف سے کمی نائیں ایک کم
ومن إهتد إلى من شئت يعني طيب موتاج فيه موتاج فيه بحثت كذبا ومن على من شئت لن تمري الإحسان كار ودوسة حاكم بانو يستا میرے درمیان ہے چندر کو زیادہ سونا اتر دیکھے تو دیکھیں
कहिए कौन हो तुसा? नहीं तू सा राज सहायता ना करे तू ना करे कसम जा तो असा मुस्लिम के रूप पुत्रों नहीं आज मैं तो मुस्लिम भी ना करा क्या जी ना करा लेकिन सरदार तो आदमी भी मुहबदार है जिलो ना जा तो नहीं गेन गई उम्मी भंगाए कपड़े धोने से आज कमरा भी तो रोटी भी तो बच्चे रोटी कम है हम दस महिला भी खड़ी है घर भी खड़ी है उनका शौर मेहमान आ रहे आए अब क्या वजह है तुम कमरे भेज दिए हैं हम दू कोई अच्छा वजह था मुहे फिरा रात जो उठी रहे सन तो रोमन की आवाज बयान की थी उस मई के ये क्यों हों दो जब अमीर मोमिनी सदा क्या चाहे कौन आए या फिर कल को तुम सारे मेहमान पूछो मालूम जिंदे सारी हयाती मत करो ये मालूम को पता लगे मई सुनती है एक ही खाए ये क्या जुलम थी तो जुलम का हाथ उठाते इकबाल ने रखारे थे जो सच्चे माल जो हिंदू से जान ली वो सारे जो खने थी वे दम नहीं सोच गए दूसरे बच्चे के लिए जुलम की तो बोला सुकून दे नाल बुनाए तो रस्सी नाल बैठ के सारी रात बच्चे रोंद रह गए खड़े रह गए सवेरे को नौकर को आके रात के किनारे से घेन मन इन्हें तो फिर कलम करके लाखा दरिया छाट के गए वो घेन के तू ये या तुम शख्सा तेरी शक्ल गुलाल वालों ने जरा रसूल का डांडा है सारे ना हक सुनते सच्चा वाले वाके मैं इन्हें बच्चे का खून है हाथ का नहीं पहला तू गुलाम है मेरा जो फरमानी तू रसूल की जो फरमानी कर मैं तेरे जो फरमानी कर तो आए थे वो भाग गया वो तो हुआ कि उसको फिर नहीं हो मुजाहरा की तो वालम तलवार क्या किए दरिया के किनारे से आए खड़ा हो तेरा तो जो रात में आए बच्चे क्या था सख्ता आसाद छोटे फन से राम जाता वादे मेरे दिल कोई राम था अच्छा खाने रसूल के रिश्तेदार थे रसूल की रिश्तेदारी में लिहाज न कर तुझा रसूल के कुछ भी नहीं लगते अच्छा जिंदा जिंदा साफ़ नहीं है याद करने के लिए कि सारे खून में छत मारा अगर तुम अपने सर जाने अच्छा ही मैं कह रहा हूँ सारे सर जो थे वो उस तरह थे गुलाम बनाते थे छोट सारे खून दे हाथ रंग ही ना कर आखर खराब थी अगर उनका कह नहीं तेरे सर खराब अच्छा जरूर करने का अच्छा ही मैं कह रहा हूँ जरूर मैं कहता नमाज का बच्चे वो लोग ही थे तू ये कहता नमाज पढ़ते ऐसा नहीं हाथ दुआ दे बनाम की थे याद नहीं या अलीम یا احکم الحاکمین اصحاب درمیان دنگ درمیان تو فیصلہ کر یہ دروار چاہتی ہے وہ بھی آگا رہی ہے سہر میں کو قتل کرنی میں بھرا وڈے کو قتل سنگا نہ دیکھ وڈے بھرا بھی آگا رہی ہے سہر میں کو تو قتل کرنی میں چھوٹے بھرا کو قتل سنگا نہ دیکھ اوزار وڈے کو قتل کی تے سر کو تو برے دے رکھ پاتے लाश की दरिया दे रहे सत्य लाश करती हुई रवाना खाइए छोटे भी आवाज आ रही रो में को कल ऐसी का रही लाश खर गई मेरा सिर कलम की तो लाश को सत्य लाश दौड़ के बंदे जो लाश से नाल गई ये दू भर के कुरान जो मिल गए इन्हें मिल गए बोला दरिया दे से कट गए मैं दे सिर कलम करके जालिम आए इब्न ज़ियाद कने इतने ज्यादा दे दू रखे मनून कर बनाए कि कहीं देने होना मैं छोटे बच्चे जो उन्हें मैं कहीं देने पता नहीं हम क्या थे तो मनून रो थे क्या दफा पूछी तो यही है तो क्या दफा तो सही है या दो साल में कितना काटा है जो मेरे घर में इतना ही मान तो तेरे अरब की गारत चले गई उन बच्चे आज सही है
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المحمود